أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آواز نہیں. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. پچھلے درس میں حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ابتلاء و آزمائش کے بارے میں ذکر ہوا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں چند امور میں آزمایا. کبھی وطن چھوڑ کر کے ہجرت کا حکم ملا تو کبھی غیر زی ذرا وادی میں اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ کر کے جانے کا حکم ہوا تو کبھی اپنے بچوں کو اپنے ہاتھ سے ذبح کرنے کا حکم ملا. ان تمام آزمائش میں جب حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام 100% کامیاب ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم تمہیں لوگوں کا پیشوا اور امام بنانے والے ہیں. لوگوں کا پیشوا اور امام بنانے والے ہیں. انی جاعلک للناس امام. حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ مژدہ سننے کے بعد خوشی سے اللہ سے سوال کیا کہ اے میرے رب کیا یہ منصب یہ عہدہ ہماری نسلوں کے لیے بھی ہے, ہمارے بچوں کے لیے بھی یہ وعدے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وعدہ تو ہے تمہارے بچوں کے لیے بھی, لیکن ان بچوں کے لیے جو اہل ایمان اور اہل تقویٰ ہیں. لا ینال عہد الظالمین. ظالموں سے میرا وعدہ نہیں, غیر ایمان والوں سے میرا وعدہ نہیں, ظلم کرنے والوں سے میرا وعدہ نہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے صاف کیا اور حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کی منشا کو سمجھ گئے. اب آج جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی ہیں اس میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعاؤں کا تذکرہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نے تین دعا مکہ کے لیے فرمایا, دو دعائیں اپنے لیے فرمائیں اور دو دعائیں اپنی نسل کے لیے. مکہ کے لیے کیا دعا کی؟ مکہ
مکہ کے لیے کیا دعا کی؟ کہ وہ میدان، جنگل، غیر آباد جگہ، اس کے لیے حضرت ابراہیم علیہ نبی یعنی صلی اللہ علیہ وسلم نے رب کے حضور میں فرمایا کہ اللہ اسے شہر بنا دیجئے، اسے شہر بنا دیجئے جہاں لوگ کسی خوف و دہشت کے بغیر رہ سکیں اور ضروریات زندگی انہیں آسانی کے ساتھ فراہم ہو سکے، نمبر ایک. نمبر دو، یہ شہر کیسا ہو؟ اس شہر میں قتل و غارت گری، چوری، ڈاکہ زنی اور خون ریزی بالکل نہ ہو، بالکل امن والا شہر ہو. یہ شہر کیا ہو؟ مامون ہو، امن والا ہو. اور تیسری دعا یہ فرمائی کہ یہاں پر بسنے اور آباد ہونے والوں میں خاص طور پر اہل ایمان اور آخرت پر یقین رکھنے والوں کے لیے اے اللہ پھلوں کے رزق کا انتظام فرما دے. تین دعائیں، اس جگہ کو شہر بنا دیجیے اور شہر بھی امن والا بنائیے، اور یہاں پر آباد ہونے والوں کے لیے جو اس میں اہل ایمان ہیں، چونکہ ابھی پچھلے سبق میں گزر چکا کہ جب آپ نے کہا تھا کہ میری نسل کے لیے بھی یہ وعدے ہیں تو اللہ نے فرمایا تھا ظالموں کے لیے میرا وعدہ نہیں ہے، تو منشا اللہ تعالیٰ کی سمجھتے ہوئے آپ نے خاص کر دیا، آپ نے خاص کر دیا من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، پھلوں کا رزق ان کو عطا فرما جو اللہ پر آخرت پر ایمان رکھنے والے. تو جب یہ تین دعائیں کی تو یہاں پر اللہ نے پھر ایک بات کو صاف کیا، میرے خلیل منصب امامت کچھ اور ہے اور سامان زندگی کچھ اور ہے. منصب امامت کا الگ مقام ہے اور زندگی کے سامان کا کچھ الگ مقام ہے. منصب امامت تو جاہلوں کو اور ظالموں کو نہیں ملنے والا، لیکن زندگی گزارنے کے لیے جو رزق ہم فراہم کریں گے وہ تمہیں بھی دیں گے اور انہیں بھی دیں گے جو غیر ایمان والے ہیں. ہماری رحمت ہے، زندگی گزارنے کے سامان تو ہم انہیں بھی دیں گے، ہاں آخرت ان کے لیے صحیح نہیں ہے، انہیں ہم جہنم کی طرف کھینچ کر کے لے جائیں گے جو بہت برا ٹھکانا ہے. یہاں سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس روئے زمین پر سب کو رزق دیتا ہے. کبھی کبھی تو آپ دیکھیں گے کہ جو اللہ کے نافرمان انہیں زیادہ مل، تو وہ اس خشفامی مبتلا نہ ہو کہ اتنے ساد و سامان ہمیں اللہ نے دیا ہے تو اللہ ہم سے راضی ہے. دنیا میں زندگی گزارنے کے سامان اللہ نے دے دیا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ راضی ہے. اللہ تو راضی اس سے ہوتا ہے جو اس کے احکام کو فالو کرتے ہیں، اس کے حکم کی پیروی کرتے ہیں. تو یہاں پر کلیئر کر دیا، دنیا میں تو تمہیں زندگی گزارنے کے سامان ملیں گے لیکن آخرت تمہاری صحیح نہیں ہوگی اور تمہارا ٹھکانہ جہنم ہوگا. تو یہ تین دعائیں اللہ کے رسول حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے سرزمین مکہ کے لیے کی. آگے چل کر کے کیا فرمایا؟ مزید جو دعا کی وہ فرمایا اے اللہ ہمیں ہمیشہ اپنا فرما بردار اور مطیع بنائے رکھنا. اے اللہ ہمیں ہمیشہ اپنا فرما بردار اور اطاعت گزار بنا کر کے رکھنا، کبھی ہم سے آپ کی مرضی کے خلاف کوئی کام نہ ہو. اور دوسری دعا کیا کی؟ ہماری ذریت میں ایک ایسی قوم اور امت کو پیدا فرما جو آپ کی فرما بردار ہو، آپ کے حکموں کو ماننے والی ہو. اور پھر تیسری دعا یہ کی کہ اللہ ہمیں اپنی عبادت کے طریقے سکھا دیجیے. اللہ ہمیں اپنی عبادت کے طریقے سکھا دیجیے، حج کے آداب سکھا دیجیے، تاکہ آداب عبودیت اور آداب حاضری میں کوئی تقصیر نہ رہ جائے، اور یہ بتانے کے باوجود بھی اگر مجھ سے کوئی خطا ہو جائے تو اپنی نظر رحمت فرما کر کے میرے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اور آخر میں ایک جو دعا فرمائی وہ یہ کہ میری بات جو نسلیں چلیں گی اور اس میں جو تو ایک امت مسلمہ بنائے گا اس میں انہی میں سے ایک نبی پیدا فرمانا جو تیری آیات کو پڑھ کر کے سنائے گا، کتاب و حکمت سکھائے گا اور لوگوں کے دلوں کے زنگ کو دھوئے گا. یہ
چار کام اس نبی کے ہوں گے جو آنے والا ہوگا، کیونکہ تو زبردست حکمت والا ہے۔ یہ سات دعائیں ہیں حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے جو یہاں پر نقل کی ہیں اللہ تعالیٰ نے۔ اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا ہوں، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی بشارت ہوں، اور اپنی ماں کا خواب ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہوں، عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں، اور اپنی ماں کا خواب ہوں۔ اب ترجمہ سنو۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ۔ اور وہ وقت بھی قابل غور ہے، یاد کرنے کے قابل ہے، جب حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے میرے رب، اجعل هذا بلدا آمنا، اس شہر کو امن والا شہر بنا دیجیے، ہر طرح کی بدامنی سے اس کو پاک فرمائیے۔ ورزق اہلہ، اور اس میں رہنے والے، اس میں بسنے والے، اس مقام کو آباد کرنے والے، من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان بھی رکھتے ہوں انہیں کیا دیجیے، من الثمرات، پھلوں کا رزق ادا کر دیجیے۔ آج دیکھ لیں آپ، مکہ کی سرزمین میں جائیں، وہ ریگستانی علاقہ جہاں پر ایک پیڑ پودا بھی نہیں ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا کی برکت سے دنیا کے تمام بہترین پھل آپ کو وہاں مل جائیں گے، اور ہر موسم میں ملیں گے، ہر پورے سال ملیں گے۔ یہ دعا ابراہیم۔ قال ومن كفر فأمتعه قليلا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ابراہیم تم نے خاص کر دیا ایمان والوں کے لیے کہ ہم انہیں رزق ادا کریں، ایسا نہیں ہے۔ ومن كفر، اور جو کفر کریں گے، فأمتعه، تو ہم بھی انہیں تھوڑا سا زندگی گزارنے کے سامان انہیں بھی دیں گے، انہیں بھی ہم کھانے کے لیے چیزیں دیں گے۔ ثم استرہ الى عذاب النار، پھر انہیں کشاکشا دھیرے دھیرے انہیں جہنم کی طرف کھینچ کر کے لے جائیں گے، اور پھر وہ بہت برا ٹھکانہ ہے، وہ بئس المصیر، بہت برا ٹھکانہ ہے۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ، اور وہ وقت بھی کیا قابل دید ہے، جب حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام دونوں باپ بیٹے بیت اللہ کی دیوار کو تعمیر کر رہے تھے۔ اللہ نے یہاں قواعد ذکر کیا، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اس بیت اللہ کو پہلی مرتبہ تعمیر نہیں کیا۔ سورہ نساء میں، بلکہ سورہ آل عمران میں ہی، چوتھے پارے کے پہلے صفحہ میں اللہ نے فرمایا، ان اول بیت وضع للہ بمکہ، کہ روئے زمین پر سب سے پہلا گھر جو اللہ کا ہے وہ کیا ہے، مکہ۔ حضرت ابراہیم علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ جگہ بتائی گئی ایک بادل کے ذریعے سے، بادل گیا اور وہاں پر سایہ کر دیا، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سمجھ گئے کہ وہی جگہ ہے جہاں پر بیت اللہ تھی، اور بارش کے وجہ سے، زمانے کے گزرنے کے وجہ سے دیواریں ڈھہ گئی تھیں اور وہاں پر کچھ اونچی جگہ رہ گئی تھی، اس کے اوپر انہوں نے تعمیر کیا۔ لیکن آگے ایک چیز بتا رہے ہیں، جو اللہ والے ہوتے ہیں، خصوصاً انبیاء کرام جو ہوتے ہیں، وہ کوئی بھی نیک کام کرتے ہیں تو ان میں غرور نہیں ہوتا ہے، ان میں ریاکاری نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہ خالص اللہ کے لیے کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں یہاں پر کہ کیا نقشہ اللہ نے کھینچا، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دیوار تعمیر ہو رہی ہے، پھر چھت کا تذکرہ ہونا چاہیے تھا، پھر کیسے تعمیر ہو اس کا تذکرہ ہونا، لیکن اچانک پکچر گھومتا اور کیا آ رہا، ربنا تقبل منا، ایسا لگ رہا ہے جیسے حضرت ابراہیم اور اسماعیل سب سامنے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہم سے اس خدمت کو قبول فرما لے، ربنا تقبل منا، دونوں لوگ تعمیر کر رہے ہیں اور زبان اس کلمے پہ جاری ہے، ربنا تقبل منا، اے اللہ ہم سے اس خدمت کو قبول کر لیجیے، ہماری اس تھوڑی سی محنت کو قبول کر لیجیے۔
ہم جو یہ کام کر رہے ہیں اس کو اپنے بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما دیجیے. انک انت السمیع العلیم, بے شک آپ بہت زیادہ سننے والے اور دنوں کے راز کو جاننے والے ہیں, آپ علیم ہیں. ربنا وجعلنا مسلمین لک, ایک اور عاجزی ہے, ایک اور انکساری ہے, انسان کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, شیطان ہمیشہ لگا ہوا ہے. ابھی ہم مسلمان ہیں, شام میں اللہ کے نبی کی حدیث ہے, ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ صبح مسلمان ہوں گے شام میں کافر, شام میں مسلمان ہوں گے صبح کافر. تو یہ عاجزی دیکھیے کہ دعا کر رہا, ایک نبی دعا کر رہا, ربنا وجعلنا مسلمین لک, اے ہمارا رب ہمیں ہمیشہ اپنا فرما بردار بنا کر کے رکھنا, کوئی ٹھکانہ نہیں ہے کب پھسل جائے انسان, کب کفر کی دلدل میں چلا جائے. ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے, ہمیشہ خوف میں رہنا چاہیے, اللہ کی خشیت دل میں ہونا چاہیے, اور دعا کرتے ہیں بس اے اللہ تو نے ایمان کی دولت عطا کی ہے, اسی ایمان پر خاتمہ کر. ربنا وجعلنا مسلمین لک, اے اللہ ہمیں اپنا مطیع و فرما بردار بنائے رکھنا, اور صرف ہمیں ہی نہیں ومن ذریتنا, اور ہماری نسلوں کو بھی اپنا فرما بردار بنا کر رکھنا. امتا مسلمتا لک, ہماری نسل میں ایک ایسی قوم پیدا فرمانا, ایک ایسی امت پیدا فرمانا جو تیری فرما بردار بن کر کے زندگی گزارے, مسلمتا لک, ہمیشہ تیری فرما برداری کرتے رہے. وارنا مناسکنا, اور ہمیں اپنے عبادت کے طریقے بتا دیجیے, حج کے طریقے بتا دیجیے, طواف کے طریقے بتا دیجیے, سعی کے طریقے بتا دیجیے, ہمیں تو اپنی عبادت, ہمیں تو تیری عبادت بھی کرنی نہیں آتی ہے, تو بتا دے گا تو ہم اسی طریقے سے عبادت کریں گے. اور بتانے کے باوجود اگر غلطی ہو جائے, ہم انسان ہیں, انسان خطا کا پتلا ہے, اس کے باوجود بھی اگر ہم سے غلطی ہو جاتی ہے, سب ہو جاتا ہے, وتب علینا, تو نظر کرم فرمانا اور ہمیں تو ہمیں معاف کر دینا, ہماری لغزشوں کو معاف کر دینا. یہ عارضی انبیاء کرام کی زندگی کو پڑھنے سے یہ چیزیں آتی ہیں زندگی میں. انسان کتنا بھی بڑا کام کرے اس کے اندر عارضی ہوگی, اس کے اندر انکساری ہوگی, اللہ کا خوف ہوگا, خشیت ہوگی, اور ہمیشہ ڈرتا رہے گا اللہ بس اپنی بارگاہ میں قبول کر. اس لیے دیکھیے گا بڑے لوگ جو ہوتے ہیں نماز پڑھتے ہیں, نماز پڑھنے کے بعد کیا کہتے ہیں, استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, پتہ نہیں اللہ تو نے نماز پڑھنے کا حکم دیا تھا میں نے پڑھ لیا, اب یہ کیسی پڑھی ہو تو ہی جانتا بہتر, بس جو غلطی ہوئی اسے معاف کر دینا اور قبول کر لینا. تو بتانے کے باوجود بھی اگر کچھ غلطی ہو جائے تو ہماری توبہ قبول فرما لینا, انک انت التواب الرحیم, یقیناً تو توبہ قبول کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. ربنا وبعث فیہم رسولا منہم, اور اے ہمارے پروردگار ہمارے بعد جو نسلیں آئیں گی ان میں انہی میں کا ایک رسول بنا کر کے بھیجنا. اس آیت سے یہودیوں کی وہ خلش نکل جا رہی ہے, وہ جو ان کے ذہن میں یہ بات تھی نا کہ جتنے بھی انبیاء کرام وہ اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان میں آئے تو یہ اسماعیل میں کیسے چلے گئے. یہ دعا حضرت اسماعیل اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کر رہے ہیں اور اپنی نسل کے لیے کر رہے ہیں, اس لیے اللہ تعالیٰ نے 3000 سال کے بعد, بیچ میں 3000 سال کا گیا, 3000 سال کے بعد ہم دعا کر کے بڑے گھبرا جاتے ہیں میری دعا قبول نہیں ہو رہی. اللہ بہتر جانتا ہے کہ تمہاری دعا کو کس وقت اس کا اثر دکھایا جائے یا کس وقت اس کو ظاہر کیا جائے. 3000 سال کے بعد حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا قبول ہوتی ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کی سرزمین میں پیدا ہوتے ہیں. تو ربنا وبعث فیہم رسولا منہم, اے ہمارا رب انہی میں سے ان میں ایک رسول پیدا فرمانا. یتلو علیہم, اس رسول کا کام کیا ہوگا, یتلو علیہم آیاتک, وہ تیری آیاتوں کو پڑھ پڑھ کر کے انہیں سنائے گا. ایک دوسرا کام, ویعلمہم الکتاب, یہ جو آیتیں جو تو کتاب اس پر نازل کرے گا وہ صرف کتاب پڑھ کر کے سنائے گا نہیں بلکہ اس کی تفسیر بھی بیان کرے گا, اس کے معنی کو بیان کرے گا, اس کے مفاہیم کو بیان کرے گا, اس کی تشریح کرے گا, والحکمہ, اور حکمت کی بھی تعلیم سے آگاہ کرے گا. ویزکیہم, اور دلوں میں جو زنگ لگ گئے ہیں, جو زنگ آلود دل ہو گئے ہیں اس کو بھی صاف کرے گا, صفائی کا کام کرے گا. یہ چار کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حضرت ابراہیم نے دعا کی, ایسا نبی بھیجنا جو ایک چار کام کرے. اس لیے تلاوت کلام پاک ایک الگ چیز ہے,
اس کے مفاہیم کو بیان کرنا ایک الگ فریضہ ہے، حکمت کی تعلیم ایک الگ فریضہ ہے، تزکیہ کی تعلیم ایک الگ فریضہ ہے۔ یہ چار فریضے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے کر کے اللہ نے بھیجے۔ اس پر انشاءاللہ پھر یہی آیت کچھ تبدیلی کے ساتھ دو چار صفحے کے بعد آ رہی ہے، وہاں پر تفصیلی بات ہوگی کہ تزکیہ کسے کہتے ہیں، تعلیم کتاب کسے کہتے ہیں اور حکمت کسے کہتے ہیں۔ انشاءاللہ وہاں پر تفصیلی بات آئے گی۔